شعلت شافت في صمنا بيشو يا اسقط حبيبي كبرياني حمد وصناع جسني مرا خود حل کے قائدات کرنا ہو بے تو آج نے اس دور نے اندر اس چیز میں تقاضا کہ حضور ختمی مرتبت لال جسم زان نہ عشق نہیں اندروں محبت نہیں نبی عقیدت کے نام سننا لازم ہے کہ اے
مطالعہ بڑا ہے کہ کر تو طلب محمد واسطے دی مشکل اے مشکل کیڈی بھی ہوے تے ہو جاوے مشکل We'll be right back.
اندر دو چار سن روپیہ دو روپیہ تو سن اس شیر ہے نات رسیبن کے اندر تو سن سامنے پیش ہے Yeah.